امریکہ میں جس طرح سے کورونا وائرس سے مرنے والوں کے جو نمبرز ہیں یا پھر جو کنفرمڈ کیسز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, تو لوگوں میں ایک کنسرن ہے, چنتا ہے, وہ بھی بڑھ رہی ہے, اور ڈر یہ ہے کہ کہیں اٹلی یا چین کی طرح یہاں پر ایک لاک ڈاؤن نہ ڈکلیئر کر دیا جائے. اسی ڈر سے لوگ ٹرالی بھر بھر کے پانی کی باٹلز, ٹوائلٹ پیپرز, ہینڈ سینیٹائزرز, کھانے پینے کا سامان, پری کوکڈ فوڈ وہ بھر بھر کے خرید رہے ہیں. میں پچھلے ہفتے ایک پاس ہی میں ایک اسٹور ہے وہاں پر گیا تھا پانی کی باٹلز کا کریٹ خریدنے کے لیے, اور ندارت تھی, بالکل خالی پڑا ہوا تھا. میں آلو خریدنا چاہتا تھا, وہ نہیں تھا. جو بریڈز کا میں نے شیلف دیکھے وہ خالی پڑے ہوئے تھے, بڑے بڑے جو شیلفز تھے وہ بالکل خالی پڑے ہوئے تھے, اور وہ ایک ریفلیکٹ کرتا ہے لوگوں میں کیا موڈ ہے. کیلیفورنیا میں ایک انڈیا کمیونٹی سینٹر ہے, وہاں پر میں نے بات کی تو انہوں نے بتایا کہ جو ہولی کے سیلیبریشنز ہیں انہیں کینسل کر دیا گیا ہے, جو ایلڈرلی لوگوں کے لیے جو پروگرامس ہیں انہیں کینسل کر دیا گیا ہے. وہاں پر ایک پاکستان کمیونٹی کا بھی سینٹر ہے, انہوں نے بتایا کہ جو پاکستان ڈے کے جو سیلیبریشن ہیں اسے بھی کینسل کر دیا گیا ہے. تو لوگ ایک جگہ گیدر نہیں ہو رہے ہیں بڑے نمبرز میں. جو ٹیک کمپنیاں ہیں ان میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں وہ گھروں سے ہی کام کر رہے ہیں. ویب بیسڈ جو سروسز ہیں ان کی ہیلپ سے اگر ایک بلڈنگ ہے الگ الگ کمروں میں لوگ بیٹھے ہیں تو وہ ایک جگہ اکٹھا بھی نہیں ہو رہے ہیں, وہ ویب بیسڈ سروسز سے آپس میں ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. یہ سال اس سال امریکہ میں الیکشن ہونے ہیں, پریزیڈنشیل الیکشن ہونے ہیں, اور جو کچھ ہو رہا ہے, جو لوگوں میں فیلنگس ہیں, ڈر ہیں, اور جس طرح سے اسٹاک مارکیٹ گرا ہے, یہ اچھی خبر نہیں ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے, کیونکہ وہ ایک اسٹرانگ اکانومی کی جو بات ہے وہ کرتے رہے ہیں. اور مانا جا رہا ہے کہ جو پورا کرائسس ہے اسے لے کر جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ دیری سے جاگا, اور اب یہ ایک طرح سے کوشش کی جا رہی ہے میسج دینے کی کہ پوری جی جان سے ایڈمنسٹریشن جڑا ہوا ہے. امریکہ میں یہ وائرس کتنا اس کا اسپریڈ ہے یہ بھی ابھی کلیئر نہیں ہے, کیونکہ جو کہا جا رہا ہے رپورٹس ہیں کہ جو ٹیسٹنگ کٹس ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں, اور ٹیسٹ کرانے کا جو خرچہ ہے وہ بہت زیادہ ہے, اس کارن لوگ جو ہے ٹیسٹ کروا نہیں رہے ہیں. حالانکہ یہاں پر ابھی جو جس طرح سے چین میں یا پھر اٹلی میں لاک ڈاؤن ہوا ہے اس طرح کی بات ابھی نہیں کی جا رہی ہے.